آج ہم ایک بہت اہم آیت دیکھیں گے اس موضوع پر، اور اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا سنو. اللہ تعالیٰ نے فرمایا ونفسی وما سواہا، نفس اور نفس کو جو اللہ نے سوارا، ہاں، فالحمہا فجورہا وتقواہا، اللہ تعالیٰ نے صحیح اور غلط کی پہچان دی. اللہ تعالیٰ نے صحیح اور غلط کی پہچان دی. اچھا کبھی یہ آواز سنائی دیتی ہے اندر تمہیں جو کہتی ہے غلط ہے یہ مت کرو، غلط ہے مت کرو، سنائی دیتی ہے مت کرو مت کرو یسرا مت کرو مت کرو، ہاں سارا کبھی یہ آواز سنائی دیتی ہے؟ ہاں یس. اور کبھی شیطان بولتا ہے کرو یہ غلط کام، ہاں میری بات سنو، ہاں غلط کام کرو، اور اندر ایک آواز ہوتی مت کرو یہ، ہاں. تو ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے صحیح اور غلط کی پہچان دی. بچہ پیدا ہوتا ہے تو کیسا پیدا ہوتا ہے؟ بالکل صاف ہوتا ہے. ہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر بچہ پیدا ہوتا ہے فطرت پہ پیدا ہوتا ہے، ہاں بہت صاف دل ہوتا ہے. بچے گندے ہوتے ہیں کیا؟ نہیں نہیں، بچے تو صاف ہوتے ہیں، پھر بعد میں ماحول ان کو برا ملا تو غلط کرنے لگیں گے، اور ماحول اچھا ملا تو اچھا بھی کرتے ہیں. تو ہم دیکھتے ہیں وہ نفسی وما سواہا، اللہ نے نفس کو سوارا، ہمارے اندر نفس ہے ہمارا، اس کو سوارا. سوارا یعنی کیا معلوم ہے آپ؟ اچھے کپڑے اللہ تعالیٰ نے تیار کیا، اللہ تعالیٰ نے اسے ریڈی کیا. ہاں فالحمہا فجورہا وتقواہا، صحیح اور غلط کی پہچان دی. اور پھر اللہ تعالیٰ نے کیا کہا معلوم ہے آپ کو؟ پھر اللہ تعالیٰ نے کہا قد افلح من زکاہا وقد خاب من دساہا، وہ کامیاب ہو گیا جس نے اسے پاک کیا. پاک کیا مطلب اچھا رکھا، گندا نہیں بنایا نفس کو. وقد خاب من دساہا، وہ ناکام ہو گیا جس نے اسے بگاڑا. آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.